अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़िम, लाहौर इचरा की जो मेन मार्केट है, इचरा का मेन बाज़ार है जहाँ से लोग शॉपिंग करते हैं, वहाँ पे एक वाक़या पेश आया है और बड़ा अनोखा वाक़या पेश आया जो मैंने आपके सामने रखना है। जहाँ पे कहा यह जा रहा है कि खातून ने जो है वो कुरानी आयात की बेहुरमती की है, कुरानी हरूफ की बेहुरमती की है। उसने जो लिबास ज़ेब तन किया हुआ था उसके ऊपर जो है वो कुछ हरूफ लिखे हुए थे अरबी के, जिसको पहन करके वो बेहुरमती कर रही थी। ये मुकम्मल वाक़या मैंने आपके सामने रखना है कि ये वाक़या क्या पेश आया और वो कुरानी आयात उसने क्यों लिखी हुई थी, वो असल मामला क्या है और उस खातून के साथ फिर वहाँ मार्केट में लोगों ने क्या किया और उसके बाद जो है वो और किस तरह फिर एट दी एंड ये वाक़या का जो ड्रॉप सीन हुआ, ये तमाम तफसीलात मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स जो है वो इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप लाइक और कमेंट्स करेंगे उतना ही ज़्यादा इस वीडियो को देखा जाएगा। नाज़िम, आज वाक़या पेश आया इचरा जो मेन बाज़ार है, इचरा का मेन मार्केट है, उस मार्केट के अंदर एक खातून अपने खामन के साथ जो है वो शॉपिंग करने वहाँ गई और उसने जो लिबास ज़ेब तन किया हुआ था उस लिबास के ऊपर कुछ हरूफ लिखे हुए थे अरबी के अंदर जो है। और शॉपिंग करने के बाद वो एक रेस्टोरेंट के अंदर जो है वो बैठ के कुछ खाने लगती हैं और जब वहाँ पे कुछ खाने लगती हैं तो कुछ लोग आ जाते हैं और वो आकर के वीडियोस बनाने लग जाते हैं और वहाँ पे जो है वो उसको घेर लिया जाता है कि ये जो लिबास आपने पहना हुआ, ये जो कुर्ता आपने पहना हुआ, इसको उतारें, आप कुरानी आयात की जो है वो बेहुरमती कर रही हैं। आप ये वीडियो देखें जिसमें खातून की वीडियो बनाई जा रही है, उसको हरासा किया जा रहा है और उसके ऊपर उसको जो कहा जा रहा है कि ये कुरान का मजाक बना रही है। फिर उसके बाद आगे बात करते हैं। नाज़िम, आपने ये वीडियो देखी और उसके बाद जो है वो इसको बड़ी मुश्किल से पुलिस वाले आते हैं, जो एसपी साहिबा हैं, एएसपी साहिबा हैं गुलबर्ग, वो आती हैं शहर बानो और पुलिस वाले जो हैं वो इस खातून को जो है वहाँ से ये मैं आपको भी बताऊं कि टीएलपी वाले, ये जहाँ से खाना खा रहे होते हैं वहाँ पे टीएलपी के कुछ लोग होते हैं जो इस तरह उसको खातून को घेरते हैं। जब भी आपने वीडियो देखी, मौलाना हजरात होते हैं वहाँ पे, उनकी शॉप्स हैं वो खाने पीने की, तो वो इस खातून को जो उसके बाद जो है वो इस खातून को जो है वो ख़त्म करने की, जान से मारने की भी कोशिश की जाती है। लेकिन वहाँ पे जो पुलिस है वो इसको आकर के जो है वो बुलाती है और इसको इस मामले को जो है वो टैकल करती है। अब जो शहर बानो हैं, जो एएसपी साहिबा हैं, वो जो है वो लोगों को एतमाद में लेती हैं। वो लोगों को जो है वो एतमाद में लेकर के उसको वहाँ से गिरफ़्तार करके जो है वो थाने में ले जाती हैं और थाने में जाकर के फिर इसका ड्रॉप सीन होता है। नाज़िम, असल में जो ये वाक़या पेश आया, जो ख़ातून के जो लफ्ज़ लिखे हुए हैं, जो अरबी में लिखे हुए हैं, असल में जो है ये कोई कुरानी आयात नहीं है या इसके ऊपर जो अल्फाज लिखे हुए हैं ये क्या है वो वाक़या भी मैं आपको बताता हूँ। उसके बाद फिर वहाँ पे जाकर के वो ख़ातून ने एक्सेप्ट किया कि मुझे नहीं पता ये क्या लिखा हुआ है क्या नहीं लिखा हुआ, मैं आपको बताऊंगा वो असल माजरा क्या है, क्या लिखा हुआ है। फिर उसके बाद इसको थाने में लेके जाया जाता है और जिस तरह वो एएसपी अनुष्का इसको टैकल करती हैं, ये उनके सर सहरा जाता है, क्योंकि बहुत बड़ा वाक़या, बहुत बड़ा इंसिडेंट होने से उस एएसपी साहिबा ने जो है वो बचाया है। आज अभी हाल ही में जड़ा वाला वाक़या हुआ, आपको पता है कि कितना नुकसान हुआ, कितनी जाने की। अभी हाल ही में काजी फायद ईसा के ख़िलाफ़ जिस तरह कैंपेन चलाई गई, उसकी उनकी जान ख़तरे में डाली गई। पाकिस्तान के अंदर मजहबी जो इंतहा पसंदी है या जो इस हवाले से कह लें कि जो मज़हब के नाम के ऊपर लोगों को नुकसान पहुंचाना, जो मजहबी अदम बर्दाश्त है, वो कितनी पाकिस्तान के अंदर ख़ासकर कम हो गई है। असल मकसद इसके ऊपर बात करना। आप ज़रा देखें किस तरह उसको टैकल करके जो है वो एएसपी साहिबा उनको अपने साथ लेकर के जाते हैं। 1 साल से हम लोग इधर एएसपी के तौर पे सर्व कर रहे हैं, किसी को कोई शिकायत नहीं आई। इस तरह के वाकयात हमने 3 पूरे निभाए हैं। आप लोग को हम पे पूरा ट्रस्ट होना चाहिए। नाज़िम, आपने ये वीडियो भी देखी, उसके बाद देखें
تھانے کے اندر ان کو جب لے جایا گیا اور وہاں پہ پھر جو اے ایس پی صاحبہ یا ان کی خاتون کی زبانی اور جو وہاں پہ مرد وہاں پہ جنہوں نے اس کو گھیرا تھا وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا یہ بھی سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام سیدہ شربانو نقوی ہے. میں ایس پی گلبرگ ہوں. میرے ساتھ کھڑے ہوئے ایس ایچ او اچرا بلال. آج جس واقعے کا ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں وہ اتنا ہے کہ ایک خاتون اپنے شوہر کے ساتھ اچرا بازار آئی شاپنگ کرنے. انہوں نے ایک کرتا پہنا ہوا تھا جس کے اوپر کچھ حروف لکھے ہوئے تھے. جب حروف لوگوں نے دیکھے تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ کرتا اتار دیں اور ایک کنفیوژن کریٹ ہو گئی کہ کہیں گستاخی ہو گئی. اس چیز کو جب ہم نے آگے پروو کیا تو جو چیز سامنے آتی ہے، جو حقائق سامنے آتے ہیں، ان کے متعلق آپ کو ندیم بھی بتائیں گے جو موقع پہ اس دن موجود تھے، اس ٹائم پہ موجود تھے. آج 1 بجے کے قریب یہ وقوع پیش آیا اور اس کے بعد وہ خاتون بھی معذرت کریں گی کہ کیا ہوا اور کیا ان کی نیت تھی، اس کے متعلق بھی بات کریں گی. جی یہ بیٹی سے بات ہوئی تھی میری اور اس سے کوئی غلطی ہوئی ہے، لیکن وہ لفاظ ٹھیک تھے. ویسے ڈیزائننگ اس کی بنی ہوئی تھی لیکن لوگوں نے دیکھا کہ یہ خرابی کا باعث بن رہا ہے تو یہ بہن آئی. انہوں نے کہا جی آئندہ کے بعد ایسا لباس نہیں پہنیں گے تو یہ انہیں معاف کر دیا گیا. السلام علیکم. میں اچرا بازار گئی اور میں نے یہ جو کرتا پہنا تھا یہ میں نے ڈیزائن سمجھ کے لیا ہے. مجھے نہیں پتا تھا اس پہ کچھ اس طرح کا لکھا ہے جس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ شاید کوئی عربی لکھی ہے اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی اور یہ جو بھی ہوا لا علمی میں ہوا ہے. لیکن میں پھر بھی معافی مانگتی ہوں. قرآن سنت اور نعوذ باللہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے مسلمان ہو کے کہ ہم گستاخی کریں گے یا گستاخی رسول کریں گے. میں اہل سنت سے بلانگ کرتی ہوں اور میرے سسر حافظ قرآن ہے. میں خود ہم لوگ دینی گھرانے سے ہمارا تعلق ہے اور میری ایسی کوئی نیت نہیں تھی اور میں نے یہ جو بھی ہوا یہ لا علمی سے ہوا. لیکن میں پھر بھی معذرت کرتی ہوں اور آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا. ناظرین آپ نے یہ ویڈیو بھی دیکھی، مطلب کہ وہاں پہ اس نے باقاعدہ معافی بھی مانگی اور اس کے بعد وہ کوئی عربی میں صرف وہ حروف لکھے ہوئے تھے اور اس میں کوئی گستاخی جو ہے وہ نہیں کی گئی. اس کو غلط رنگ جو ہے وہ دینے کی کوشش کی گئی. اور اس کے بعد میں آپ کو یہ میرا ویڈیو بنانے کا جو اصل مقصد ہے کہ پاکستان میں مذہبی عدم برداشت بہت کم ہو گئی ہے. یا ہم چھوٹی سی بھی چیز دیکھتے ہیں تو اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی بجائے یا ہمارے نالج میں وہ چیزیں نہیں ہوتی اور ہم جو ہے وہ ایک عقیدے اور یا ایک کہہ لیں کہ ہمیں جو فیڈ کیا جاتا ہے اس کی بنیاد کے اوپر ہم بہت آگے تک چلے جاتے ہیں یا ہمارے نالج میں نہیں ہوتا. اب جیسے یہ لوگوں کے نالج میں نہیں تھا کہ اس کے لباس کے اوپر جو ورڈ حلوہ لکھا ہوا ہے اور مختلف انداز میں لکھا ہوا ہے کہ وہ ورڈ حلوہ لکھا ہوا ہے، کوئی قرآنی آیات کوئی الفاظ نہیں لکھے ہوئے، تو کتنا بڑا انسیڈنٹ ہو سکتا تھا. یعنی کہ ہم اس حد تک پہنچ جاتے ہیں کہ گستاخی ہو رہی ہے اور وہاں پہ عورت کو کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ اتاریں، کرتا جو ہے وہ اتاریں. ناظرین کام اصل مقصد یہ ہے ویڈیو بنانے کا. ایک تو میں آپ کو بتا دوں کہ اس نے جو زیبتاً کیا یہ ذرا میں آپ کے سامنے ویڈیو بھی چلا دیتا ہوں کہ وہ جو کرتا اس نے پہنا ہوا تھا وہ یہ شالک ریاض برانڈ ہے سعودی عرب کا، اس برانڈ کا وہ اس نے کرتا پہنا ہوا ہے اور اس کے اوپر جو ہے وہ اس برانڈ کے جو حوالے سے عربی میں آپ کو پتا ہے کہ کچھ وہ لطیفے بھی مشہور تھے. کچھ پاکستانی جب جاتے تھے وہاں پہ سعودی عرب کے اندر کام کرنے تو اکثر مشہور تھا کہ عربی جو ہے وہ ان کو عربی میں گالیاں دے رہے ہوتے تھے اور وہ آگے سے کہہ رہے ہوتے تھے ماشاء اللہ سبحان اللہ یا اس طرح کی چیزیں مشہور ہیں. تو یہ عربی میں جو ہے وہ کچھ الفاظ لکھے ہوئے ہیں جن کو جو ہے وہ کہا جا رہا تھا کہ یہ جناب کوئی گستاخی ہوئی ہے یا کوئی بے حرمتی ہوئی ہے. اس طرح کا کوئی واقعہ نہیں تھا. یہ آپ ذرا تصاویر دیکھیں جو اس برانڈ کی اور جو اس نے پہنا ہوا تھا. یہ ناظرین ہم آپ نے یہ دیکھا کہ یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا ہمیں نالج کی کمی ہے یا کتنا ہم چیزوں کو بغیر انڈرسٹینڈ کیے جو ہے وہ کس حد تک چلے جاتے ہیں. یعنی کہ مذہبی عدم برداشت ہمارے اندر کم ہے اور ہم جو ہے وہ بہت جلدی جو ہے وہ گردنیں اڑانے تک چلے جاتے ہیں. بہت بڑا جو فتویٰ ہے وہ لگا دیتے ہیں اور بہت جلد جو ہم جان سے مارنے کے اوپر چلے جاتے ہیں اور قانون اور رولز کو بھی فالو نہیں کرتے. تو شکر ہے آج یہ اے ایس پی صاحبہ جو ہے وہ ان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے، انہوں نے اس معاملے کو جس طرح ٹیکل کیا، ان کو وہاں سے گرفتار کر کے لے کے گئی. ادروائز یہ بہت بڑا آج انسیڈنٹ ہو جانا تھا، گجرانوالہ کا سے بھی بڑا یہ انسیڈنٹ ہو جانا تھا اور ایک نیا
جو ہے وہ ایک بھنجال اور ایک نیا جو ہے وہ بہت بڑا سانحہ جو ہے وہ ہو جانا تھا. تو شکر ہے کہ بہت بڑے سانحہ سے بچ گئے. تو ہمیں اپنے نالج اور جو چیزوں کو سمجھنے کی, اگر آپ کے نالج میں بھی جب چیزیں آئیں تو آپ بھی ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کریں. آپ کو پتہ ہے وہ سری لنکن والا معاملہ, وہ بھی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ کی وجہ سے, وہ جو سری لنکن ادھر کسی فیکٹری میں کام کرتا تھا وہ واقعہ بھی ہو گیا تھا. پھر قاضی فائد عیسیٰ کے خلاف آگ بھڑکائے گی, مولانا فضل الرحمان آ گئے, غفور حیدری آ گئے, علماء حضرات نے بڑے بڑے بیانات دے دیے. تو آپ اندازہ لگائیں اس طرح ہم لوگوں کی جانوں کو خطرے میں ڈال دیتے ہیں. تو ہمیں اس طرح کا جب بھی کوئی واقعہ پیش آئے اس کی مکمل تحقیقات, ثبوت اور یہ تمام چیزیں ہونی چاہیے, اور پھر بھی جو قانون ہے اس کو فالو کرتے ہوئے ہم نے آگے بڑھنا ہے. ہم نے اس ملک کو جو ہے انارکی, انتشار, مذہبی منافرت یا جو فرقہ وارائیت ہے اس کی طرف نہیں جانا. ہم نے پاکستان کو اور جو اسلام ہے اس کو, اسلام جو ہے بڑا وسیع مذہب ہے. یہ چھوٹی چھوٹی بات پہ گردن اڑا دینے والا, لوگوں کو جانوں سے ختم کر دینے والا مذہب نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب اوجڑیاں پھینکی جا رہی تھی, یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب پتھر پھینکے جا رہے تھے, تو جبریل نے آ کر کے کہا تھا کہ آپ کہیں تو میں بستی الٹا دیتا ہوں آپ کے حکم کے اوپر. تو وہاں پہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخی الفاظ فرمائے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر جگہ پہ جب اوجڑیاں پھینکی جا رہی تھی, جب اوباش لڑکے پتھر پھینک رہے تھے, تو وہاں پہ برداشت کرنے کا جو ہے وہ سبق ہمیں ملتا ہے. وہاں پہ ہمیں ایسا نہیں ہے کہ اب وہاں پہ اب آپ سے